کی ہے وہی محبت کی کہانی وہی محبت وہی اور سب وہی گانے کرنے پڑتے ہیں مگر یہ دیکھیں آپ نے آزمایا بھی ہوگا کہ ہمارے سامنے 200 گانے آ گئے میرا خیال ہے شاید 200-250 سچویشن ہے وہ ایک ہی ٹائپ کی آئی ہے مگر وہ کوئی گانے اس سے کسی سے نہیں ملتا سب الگ الگ ٹیمیں ہم نے بنائی ہیں اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ بالکل مختلف ہو بتائیں کہ آپ پاکستان کب تشریف لائے تھے پاکستان صاحب میں سن 64 میں حاضر ہوا تھا 64 میں اس سے پہلے آپ نے وہاں بے شمار فلمیں کی یا جتنے نغموں کا آپ نے تذکرہ کیا تو پاکستان آنے کی کوئی خاص وجہ نہیں پاکستان تو میرا ملک مجھے لایا مجھے اپنے بھائیوں سے محبت ہے اگرچہ میں وہاں انڈیا میں تھا جب بھی پاکستانی تھا میرے خیالات پاکستان کے ساتھ تھے میری باتیں ساری میرے بہن میری بھائی میرا ماں میرا باپ سب یہیں تھے اور میں میری مٹی میں دنیا سے دوبارہ لے آئی مجھے محبت تھی اپنے پاکستان سے اس لیے آپ آ گئے میں پاکستان آ گئے یہاں آ کے آپ نے سب سے پہلی کون سی فلم کی تھی یہاں نقشب مرحوم کی میں نے فلم وہ جنہوں نے آپ کا نام ناشاد رکھا میرے اچھے دوست تھے اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم یہاں آ جاؤ تو مجھے یہ چاند بھی ملا کہ میں اپنے ملک جا رہا ہوں چلو انہوں نے بلا لیا اور میں ایک سلسلہ بھی میرا ہو جائے گا تو ان کی فلم میں نے میں خانہ یہاں پر آ کے میں خانہ یہ بتائیں ناشا صاحب کہ موسیقار کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ تمام ساز بجانے بھی جانتا نہیں یہ کوئی خاص ضروری نہیں ہے اگر کہ آتے ہوں تو بہت اچھی بات ہے اچھا میں اور ایک بات کہتا ہوں کیا ہر شخص میوزک ڈائریکٹر بن سکتا ہے نہیں یہ تو قدرتی دین ہے اللہ میاں جس کو قدرتی دین دے دیکھیے اب جیسے کہ ہمارے یہاں ایک بہت اچھے میوزک ڈائریکٹر ہیں ہمارے خواجہ خورشید انور
تو ان کو کوئی ساز بجانا نہیں آتا میرے خیال سے سب, مگر وہ جب بھی ٹون کوئی کمپوز کرتے ہیں اس میں قدرتی ذہن ہوتی ہے اور اچھی ٹون بن جاتی ہے, اور میرا خیال مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ ساز بھی جانتے ہو اور وہ انسٹرومنٹ اسی طرح یوز کرتے ہیں جیسے کوئی جانبکار ہو. یعنی اس کے لیے یہ پھر ضروری نہ ہوا کہ موسیقار ساز بجانا جانتا ہو, بلکہ سازوں کی گرامر اور ان کی وہ بہت ضروری ہے کہ میوزک ڈائریکٹر کو سازوں جتنے بھی انسٹرومنٹ ہیں ان کے گرامر کا پتہ چلنا چاہیے کہ یہ میوزک یہ کس جگہ استعمال ہوتا ہے کیسے استعمال. اچھا ہر ساز بجانے والا میوزک ڈائریکٹر ہو سکتا ہے؟ یہ بھی نہیں ہو سکتا, یہ تو قدرتی دین ہے. ہر ساز بجانے والا کتنے بڑے اچھے اچھے میوزیشینس ہیں کہ ان کے ویسے اپنے نام ہے جب میوزک دیا انہوں نے, جیسے کہ میں آپ سے ایک بار کرتا ہوں, بہت بڑے ستارے تھے ان کا نام روی شنکر جیسا تھا, انہوں نے میوزک دیا مگر نہیں چلا ان کا میوزک. ستار بجانا یا سازندہ ہونا اور چیز ہے اور میوزک ڈائریکٹر ہونا الگ چیز ہے, یہ تو کچھ قدرتی دین ہوتا. آپ ہمارے ہاں جو موجودہ معیار ہے میوزک کا جی, اس سے آپ مطمئن ہیں؟ آپ مطمئن تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا, مگر ہاں کچھ دو سال سے مجھے کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ہم بہت کافی ترقی کر رہے ہیں اور ہمارے میوزک میں اب اتنی کچھ خوبصورتی باتیں خوبصورت باتیں ہو گئی ہیں کہ جو مجھے خود مزہ آنے لگا. جس وقت میں آیا تھا 64 میں تو اس وقت اتنی بات نہیں تھی, مگر دو سال سے تو اب یہ مان دے رہا ہے کہ اور دوسرے ملکوں سے ہمارا میوزک زیادہ اچھا ہے. اس وقت مطمئن نہیں ہے؟ مطمئن تو ہمارا بھر نہیں ہو سکتا. آپ صاحب قبر میں بھی جائے گا جب بھی لے کے جائے گا ساتھ میں, سات سروں کا جادو یہ تو ختم ہو ہی نہیں سکتا کبھی بھی, یہ تو سمندر ہے. کسی کا نام رکھے تمہارا نام
ساز بوہے گیت ہے بوہے منظر ہر ایک چیز بوہی ہے نہیں ہو تم وہ مگر اسی طرح سے نگاہ اٹھی سلام آئی کسی کا نام لوں لب پہ تمہارا نام آئی خدا کرے تو محبت میں یہ مقام آئی خدا کرے. یہ فلم سے موسیقار ہوتا ہے, فلم اگر پہ ہو تو موسیقار ہوتا ہے, نہیں تو ویسے ہوتا ہے نائک. نائک نائک ایک گن کو سمجھنا جانتا ہو جی. اگر یہ فلم نہ ہوتی تو شاید میں بہت اچھا گویا ہوتا, یا کوئی سازندہ ہوتا. اچھا گانا آپ گاتے رہے؟ میں تھوڑا بہت گاتا رہا ہوں بچپنے میں. اچھا کون کون سے ساز آپ جانتے ہیں؟ میں سرنگی بہت اچھی بجاتا تھا, اچھی خاصی باجا بھی بجا لیتی, گا بھی اچھا لیا کرتا تھا. میرے استاد تھے یہاں پر لاہور میں احمد حسین جن کو کہا کرتے ہیں, یہاں ریڈیو پر ہوتے ہمارے, ان سے میں نے سیکھا ہے. Yeah.